اپنے جو ٹی وی کا جو کے ذریعے سے بھی یہ میڈیا کا بہت اہم رول تھا اور یہ کافی مسنگ رہا آج کے دور میں جو ہے یہ ایک نہایت ہی عام چیز ہے ایوینجلائزیشن کا خداوند کی خوشخبری وہ دنیا میں لانا اور سب سے بڑھ کے میں خوش ہوں کہ یہ چھوٹا سا گروپ جو ہے یہ محمود آباد اور اعظم بستی سے اور سینٹ پالس پیرش سے کہ وہ ابھر کر آئے اور اتنا مؤثر کام کر رہے اور میری دعا ہے اور برکت ہے کہ یہ بہت کامیاب ہو جائے اور آپ سب آگے بڑھے آپ کا خاندانوں کو وہ میں چاہتا ہوں کہ خداوند برکت دے. بہت بہت شکریہ بشپ صاحب, ہم بے حد شکر گزار ہیں بشپ صاحب کہ آپ نے ہمیں ہماری پوری ٹیم کو برکت سے نوازا ہے. تو میں چاہوں گا کہ اگر آپ باقاعدہ طور پر ہمارے جو ہماری طرف ہاتھ بڑھا کر برکت دیں تو یہ ہمیں یہ جو برکت ہے یہ ہمیشہ قائم رہے گی جب تک ہماری زندگی ہے, جب تک یہ چینل ہے. سو میں چاہوں گا کہ یہ برکت آپ ہمیں دیں. ہمیشہ آپ کے سروں پر ہاتھ رکھے اس نیک اور اہم کام کے لیے جو آپ خداوند کا نام کا پھیلانے کے لیے کو پھیلانے کے لیے کرتے ہیں. خداوند آپ کو اس سلامتی ٹی وی ہے سلامتی ٹی وی کو آگے بڑھنے میں بہت مدد کرے اور ہم سب کلیسیائی لوگ دعا کرتے ہیں کہ یہ سلامتی ٹی وی واقعہ میں ایک ایسا اثر لے آئے تاکہ لوگ خداون کو بہتر طور پر پہچانے, خداون کے قریب آ جائے, خداون کے خوشخبری سنیں. اور میں دعا کرتا ہوں کہ آپ لوگ نے یہ اہم کام اٹھایا کہ خداون آپ لوگ کو برکت دے, آپ کے خاندانوں کو برکت دے.